अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, वक्त होता है आपके हस्ब हाल का। मैं हूं जुनैद सलीम और नाज़रीन, आज शो के इब्तदाई हिस्से में हमारी खुशकिस्मती कि हमारे साथ मौजूद हैं अपनी 91वीं सालगिरह मनाती हुई मलका एलिज़ाबेथ। जंगल में मंगल तेरे ही दम से सबने ये शोर मचाया है, सालगिरह का दिन आया है, हो सालगिरह का दिन आया है। मेरी सालगिरह है, बोलो बोलो ना, बोलो ना, हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे टू यू। भाई मलका की सालगिरह है, टार्जन की सालगिरह नहीं। क्या हो गया आपको यार? वो देखो मलका, आपको बहुत बहुत मुबारक हो आपकी 91वीं सालगिरह। मुबारक। मैं ते अपनी सालगिरह ते आप बड़ा हल्ला गुल्ला करनी है। वैसे मलका, आज भी आप बिल्कुल इस तरह जवान दिखाई देती हैं, उतनी पुरकशिश है जैसे अगर ये मैं 91 को उल्टा कर दूं, स्वीट 16, तो भी आप बिल्कुल मेरा ख्याल जायज लगेगा। शाबाश। आज देखो बहुत ही मेरे नाल मोहब्बत करने वाला है। पुत 91 दा तू काट कर ले, चल गुजारा हो जाता। सीधा 16 ते जंप कट मारी। तेरी ते बिल्कुल तबीयत फिल्पू वाली हुई। फिल्पू मैनू कहता अलजबो, मैं ते तेनू जदों पहली बारी वेख्या सी ना, मेरे ते दिलो दिमाग च तेरी उम्र उत्थे ही रुक गई। मैं ते अज भी तेनू 16 दा ही समझना वा। मैं क्या सेम हेयर फिल्पू, आई आल्सो फील यू यंग। बहुत प्यार करदा है मेरे नाल। जी खीरा खान लगा ते मैनू कहंदा छड्ड दे, पहले चक भी आप कट है, फिर चखदा भी है कि किधरे कोड़ा दे नहीं, फिर मैनू फड़ांदा कहंदा इंज ना करिया कर, तू कोई कौड़ी शै खा लवे ते मैनू बड़ा दुख होवेगा। बदाम भी थोड़ा जिहा डंडी वड के वेख लैंदा, कौड़ा ते नहीं। मलका फिल्पू एक ग्रे पैरेट है। खबरदार उन्हें कुछ क्या मैं फड़ के गार्ड एक नूं डंडियां नाल कुटिया सी। परेड दा मुआयना करन दे सां ते एक गार्ड फिल्पू नूं वेख के कहंदा, वाह जी वाह, मेले च नचण वाला घोड़ा हुंदा। मेरा पहले ते एकदम वाचा निकल गया। मैं फिर जेड़े तंबू लगे हैं ना स्टेज ते, वो तंबू दा ही डंडा कट लिया, कोट कोट के मैं फलूस कर दिता। मैं खबरदार अपने पाया नूं कुछ किया। But I am deeply in love with फिल्पू। ख्याल ही बड़ा करदा है। फिका खरबूजा नहीं मैनू खान देंदा। अंदाज जब वो फिकी जुगत ते फिके खरबूजे तो परहेज करिया। वो बाद फिर मैं ना कदी खरबूजा फिका खादा ते ना कदी जफरी खान दा ड्रामा देखा। अच्छा योर मैजेस्टी, इस बार आपने अपनी सालगिरह इतनी सादगी से क्यों मनाई? पहले अम्मा बड़ी सालगिरह ते बलोची डांस करती सी। औतरिया भावें डांस नहीं सा करदी, फिल्पू आंदा हुंदा सी, मलका अपनी सालगिरह ते मलका तरन्नम दी कैसेट जरूर ला ले। ते मैं उच्ची गाना ला देना वे, एक तेरा प्यार मैनू मिलिया, मैं दुनिया ते होर की लेना। फिल्पू बड़ा खुश हुंदा सी इस गाने तो। अच्छा मलका, प्रिंस फिलिप को मलका तरन्नुम नूर जहां पसंद थी? और नहीं भाई, मलका तरन्नम ते अम्मा नानू पसंद सी, फिलिप साहब नू अंजमन पसंद सी। फिल्म साहब इंज कहंदे जी वे हाजी साहब कही।
मन पसंद सी ते फिर एक बारी सिनेमे च मेरे को कोट भी खाधी सी इतवार दा दिन ते बड़ा तैयार त्यूर हो के मैनू आके कहंदा अल्जबो मैं जरा गिरजे चलिया इतवार पढ़ आवां मैं कहा जा चंगी गल है इबादत कर जाके ते मैनू दोस्तां ओदियां दस्सिया अल्जबो ते सिनेमे बड़े आई बस फिर मैं निकली हां घरों बस अम्मा ने फिर टांगा फड़िया मेन तो नहीं गई विचों गई गोआल मंडी मकलोर रोड विचों नहीं जाके फड़िया फिल्पू साहब उतरे उन्होंने बग्गी कहते ने टांगा नहीं कहते नाम मुराद पेंडू जिया पहली बारी बग्गी च बैठा ते आवाज़ां लान लग पे आ जाओ पार्टी वाले आ जाओ मैं कुटिया फड़ के पिछली गली च मैं पई तो पहुंच गई मैं सैन में फड़ लिया मैं जाके उसे फिल्पू नाम रात अंजुमन दे गाने ते बड़का मारन दे मैं कहा तू ते अंग्रेज तू पंजाबी गाने ते कद ली बड़क मारी अगो इडा चला के कहंदा मैं ते तां बड़क मारी हो रे अगो भी मारे मैं क्या उन्हें ते ओरे मारनी है कि नहीं इधर आ मैं ते तेनू अज बड़ा मारा अम्मा जी ये भाजी नाल लड़ाई मुक्के ते केक कट लवो मोटिया तेनू सिर्फ केक दी होई पई होई है ये उदों दा नाम मुराद नजर ए ते रखी इन्हें मेरी एक गल नहीं सुनी उदों दा यही सोचन दे है केक ते अम्मा नालों भी बहुता चिट्टा अरे कादी काली इनू भुखा जी आवे मुंडिया जी अज मैं सीडी नहीं लाई दी आ केक चुक के ओदे मुंह च ला दे मैं छुरी नाल पहले दा हेड ना साफ कर ला अच्छा दे है ही भुखा और तानू शाही अदाब दा नहीं पता मलका भी इथे केक भी इथे कट लेने तेनू पता नहीं कादियां भुखा चढ़ियां पहली बारी वेखी है केक बहुत अच्छा ए उत्ते केक लगा है ए विच पाइनएप्पल तेनू ए जेडी ए चेरी हुंदी वे उतरिया की कीता ही वे मलका जी नमक मिर्च चेक किता केक दा सर जी अम्मा उन्होंने कह के नमक मिर्च चिकन ते मैनू खा दियो जैसे ये भी सुनने में आ रहा है कि जो पार्लिमानी साल की इफ्तिताही तकरीब होती है जो बड़े शानदार अंदाज में होती है आप उस पे शाही बग्गी पे बैठ के जाती हैं अपना ताज पहनती हैं इस दफा सुना है ना ताज होगा ना बग्गी होगी इतनी सादगी की वजह क्या है नहीं पुत्र मसरूफियत कादी होनी है असल च तुहाडे चाचे फिल्पू दी तबीयत नहीं ठीक बेचारा निछ मार दिया ते ऐनक डिग पैंदी सी अच्छा मलका हमने तो सुना है कि इस बार आपकी सालगिरह है ये दोहरी खुशी लेके आई है आपका घोड़ा भी रेस जीता है 5,000 पाउंड मलका ने जीते हैं 5,000 पाउंड अम्मा जी सानू गुडविल नहीं दिती गुडविल पुत्र तेनू 5,000 पाउंड दी नहीं मिलनी पाकिस्तानी 5,000 दी मिलनी ऐज की मेरा घोड़ा जीतिया है पिछले साल कुकड़ जीतिया सी मैं कुकड़ भी लड़ाउनी कबूतरां दियां बुरदां भी लानी मैं जुआंसरा उड़ाया सी लंदनों ते आयरलैंड तो फड़िया गया सी हुण मैं कबूतर छड्ड दिते ने मैं क्या मैं इंडिया टुर जाए ते मोदी मेरे कबूतर नूं भी कह देवे जसूस मलका को अपनी सालगिरह के तोहफों में ऐसी ऐसी अजीब चीजें मिली हुई हैं 1972 में मलका को कैमरून के सदर ने हाथी तोहफे में दिया था उतरा हाथी लेके आ गया मैनू सालगिरह भुल गई हाथी नहीं पै गई मैं कहा नाम राधा मेरी लकीरा नहीं हाथी लेके आ गया अगो आंदे नहीं मां जी बच्चा ही है ले मैं कहा फिर इहदे नाल पैंपर भी लेके आने से फीडर च गन्नियां दी रौ भी पा के लिया अच्छा किसी हेड ऑफ स्टेट ने आपको बर्थडे गिफ्ट के तौर पे 2 कछुए भी दिए थे लो देखो कछुए लेके आ गया फिर मैं 6 महीने उन्हां दे नाल छप्पड़ च कड्डे मैं क्या उन जानवर ने बेचारे मासूम इन्हां नूं कल्लियां ते ना छड्डां ਅੱਜ ਨੇ ਕਛੂ ਕੁਮੇ ਭੇਜੇ ਨਾ ਜਦੋਂ ਅੰਮਾ ਜੀ ਜਵਾਨ ਸਨ ਨਾ ਉਦੋਂ ਖਰਗੋਸ਼ ਭੇਜਦੇ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਉਦੋਂ ਅੰਮਾ ਵੀ ਖਰਗੋਸ਼ ਮੂੰਹ ਭਾਈਦੇ ਸਨ ਹੁਣ ਅੰਮਾ ਵੀ ਕਛੂ ਕੁਮੇ ਵਾਂਗੂ ਤੁਰਦੇ ਨੇ ऐश मुंडे ने मेरे को फेंटी खा ले एक शख्स तो मलका को सालगिरह पे 6 अंडे गिफ्ट कर गया था जेड़ा उतरा अंडे दे गया 21 दिन बाद फिलिपू नूं बाजार च मिलिया ते कहंदा चाचा जी सुनाओ चूचे निकले ने कि नहीं फिलिपू ने फिर बाजार च फड़ के कुटिया उन्हें क्या उतरिया मलका अंडियां च बहिंदी है अच्छा मलका आप 91वीं सालगिरह मना रही हैं
اگر پوچھا جائے کہ آپ کی صحت اور خوبصورتی کا راز کیا ہے تو آپ کا جواب کیا ہوگا؟ جی ساریاں گلاں فلپو والیاں کرن دے پوت میں تینوں ایک گل دساں ساری زندگی میں نہیں کریماں کروماں منہ تے ملیاں اچھا میں صرف سویرے سویرے اٹھنی ہاں تے راتی جلدی سونی مینوں کسے سیانے پنڈ دے حکیم نے دسیا سی کہ ماں جی سویرے جلدی اٹھیا کرو تے راتی جلدی سویا کرو تے تہاڈی صحت اللہ دی رحمت نال کدی بھی نہیں خراب ہوئے. اچھا ملکہ صبح سویرے گھڑی کے الارم سے نہیں اٹھتی. اچھا. ملکہ کو باقاعدہ لائیو بیگ پائپر بجا کے اٹھایا جاتا ہے. اچھا ہاں اے بیگ پائپر بجان والا بندہ رکھے ایسی کدھرے سمجھو کہ سویرے سویرے اٹھ کے فلپو جاندا بیچارا فلپو نہیں میوزک وچ انٹرسٹ لیندا وہ کشمیری ہوندے نے. اچھا یونیورسٹی آج لگے ہاتھوں ایک اور بات بتاتی جائے. ہم آپ کی جب گفتگو سنتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ آپ کے جو شوہر نامدار ہیں پرنس فلپ وہ آپ کو پیار سے الزبو کہتے ہیں. ہاں بڑا پیار کرتا ہے. نہیں لیکن جب ہم رائل ہسٹری پڑھتے ہیں تو پھر پتہ چلتا ہے کہ آپ کو پرنس فلپ ڈیوک آف ایڈنبرا جو ہیں وہ آپ کو گوبی کہتے ہیں پیار سے, کیبج کہتے ہیں. کیبج کہاں سے آگئی, گوبی کیوں کہتے تھے؟ اجل چ میں بڑی گول بٹول ہوندی چا بڑی سونی چٹی چپید تے ہرے رنگ دا میں فراق پا کے پجی پھیرنی تے مینوں آندا تو تے پجی پھیرنی ہے تے گوبی ہوئی لگدی ہے. میں کہا چل تینوں گوبی لگدی ہے تے تو گوبی کہہ لیا کر. بڑا شرارتی ہے فلپو, مینوں ایک دن آندا گوبی ہے اج تینوں آلوواں وچ نہ پا لئیے. یہ بڑے نا پاندا ہے فلپو. ایک ساڈا گارڈ ہے اونوں بتاؤں کہندا ہے. وہ چلا گیا 6 مہینے ہو گئے نوکری چھڑ کے چلا گیا. ویسے کیوں کہتے ہیں بتاؤں؟ تو تسی اپنا پروگرام کرو جی, تانوں شاہی گلاں نہ کی شاہی گلا. ہاں ایک گارڈ نو کرلی کہندا وہ بھی ساڈے نال نہیں آیا. میں کیا کد لے آنا بیچارے نو کرلی کہندا لگدا ہی کرلی اور اینوں ہن میں ڈائناسور کواں. اچھا اس دفعہ آپ کی سالگرہ پہ انہوں نے آپ کو تحفہ کیا دیا ہے؟ تیرے پایا نے ہاں جی پہلے تے بڑا چلا کے سویرے اٹھ کے میری سمائل ہی دیتی چھو کہندا آج آپ کی سالگرہ ہے ڈارلنگ. میں کیا مینوں میں پاگل نہ بنا, میری سمائلہ نہ دے, مینوں تحفہ دے. تے پھر مینوں نال لے گیا تے 2 بریزے دے سوٹ تے ایک سٹیلو دی جُتی لے کے دتی. تے جدوں بل دین دی واری آئی ہے تے مینوں کہندا جانو ذرا اپنا ATM تے دینا. ناظرین یہاں میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. یار پا جنید میں جب بھی سوچتا ہوں نا, جب مجھے یاد آتا ہے کہ نیوزی لینڈ کے اندر سانپ نہیں ہے تو میں بڑا حیران ہوتا ہوں کہ یار وہ کیسی پیاری زمین ہے نیوزی لینڈ کی. مجھے تو باخدا سانپ سے تو میں پتہ بہت ڈر لگتا ہے. جہاں پہ سانپ ہوتے ہیں وہ پیاری زمین نہیں ہوتی. یار پیار حد ہو گیا تمہاری سانپ کو بھی یار تم پیارا ہی سمجھتے ہو. سانپ کی خوبصورتی بڑی لاجواب ہوتی ہے. جاؤ جا کے مذاکرات میں دیکھو وہ بابا جوگی چاند برال جب پٹاری پر سے ٹکن اٹھاتا ہے تو کس طرح مہمانوں کا ترا نکل جاتا ہے. حالانکہ پٹاری میں وہ اپنے دوپہر کی روٹی رکھ کے لاتا ہے. مگر یار ڈر تو لگتا ہے کہ سانپ نکل ہی نہ آئے. پورے نیوزی لینڈ میں سانپ نہیں؟ نہیں جی نہیں ہے. زمین تو بڑی مہنگی ہوگی ادھر. بہت اچھی. یعنی تمہارا خیال ہے کہ جہاں پہ زمین سستی ہوتی ہے وہ سانپ سستی کراتا ہے. یار ویسے میں سیریسلی یہ سوچ رہا تھا کہ پاکستان میں جتنا سانپ ہے اور جس قدر یہاں پہ خوف و ہراس ہوتا ہے پنڈوں میں. اسلام آباد کی بات کر رہا ہو یا پاکستان کی بات کر رہا ہو؟ پھر وہی گل. اور یار اسلام آباد کی پہاڑیوں کے اوپر جو سانپ سوپ تھے وہ اکثر نکل کے گھروں میں گھس گئے ہوئے. نہیں میرا مطلب ہے کہ دفتروں میں گھس گئے. اور یار نہیں میرا مطلب ہے دوڑ گئے ہوئے ہیں. اچھا چلو دوڑ آبادی پھیل گئی. چلو دوڑ گئے. دفتروں میں کیا مطلب ویزے وہ لگاتے ہیں صاحب؟ یار کیا یار بات تم کر رہے ہو.
میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ کئی سپ اس طرح کے بھی سنا ہے کہ وہ کہتے نہیں ہے کہ ایدہ ڈنگیا تو پانی نہیں مانگدا. نہیں ویسے میں تمہیں اسی وقت اللہ معاف کرے بندہ مر جاتا ہے. سیریسلی بتاؤں پاکستان میں اتنے زیادہ سانپ پائے جاتے ہیں اور مطلب تم کہہ رہے ہو نا کہ مطلب جہاں پہ سانپ نہیں ہے وہ بڑی اچھی سرزمین ہوتی ہے. سانپ اگر ہو وہ بھی بہت اچھی سرزمین ہو سکتی ہے. سانپوں سے بندہ کروڑوں ڈالر کما سکتا ہے کوئی ملک بھی. ہاں سانپوں سے. میں سچی بات بتا رہا ہوں. سپ نو کم سکھا دئیے کہ جی ساڑھے سپ کلین بہت اچھا بنا دے. نہیں یار سانپوں کا زہر سانپوں کے زہر سے زہر کا تریاک بنتا ہے یار. بہت اچھا. یعنی جس چیز کو سب سے زیادہ میں نیش سمجھتا ہوں سانپ کی اس پر سے دیکھو کمائی کر رہا ہے. بھائی تم نیش سمجھتے ہو نا, دنیا تو نیش نہیں سمجھتی. دنیا اس وقت کروڑوں ڈالر کی ٹریڈ کر رہی ہے سانپوں کے زہر میں. واقعی سیریس. دیکھو میری بات سنو, سانپوں کے جو کاٹے کا جو علاج ہوتا ہے, جو اس کی دوائی بنتی ہے, جو سیرم بنتا ہے, جو وہ کس چیز سے بنتا ہے؟ وہ سانپ کے زہر سے بنتا ہے نا. یہ تو پتہ ہی ہے. اچھا جی. یہ کوئی انکشاف والی بات تو نہیں. میرے پر تو انکشاف ہی ہے. اچھا یہ نیش باتیں تم ہی جانتے ہو, میں نہیں جانتا. دوسری اس سے بھی زیادہ جو دلچسپ بات ہے نا, دنیا میں جس سانپ کا زہر سب سے مہنگا ہے نا وہ ہے بوم سلینگ. اس کا 1 گرام زہر جو ہے نا اس کی قیمت 5 لاکھ روپے ہے. میرے چند قطرے بنتے ہوں گے 1 گرام. ہوئے اس سب کو اگر پتا چل جائے کہ میرا زہر اتنا مہنگا ہے, وہ کبھی کسی کو ڈانگ مار کے اپنا یہ یایا نہ کرے, بلکہ ڈائریکٹ دکان پہ جا کے بیچے. عزیزی بڑا پتا ہے ان کو سانپوں کا. یہ اینکر ہیں کہ مداری ہیں؟ عام بات ہے. عام بات ہے. ہو سکتا ہے ان کی جیب میں منکا بھی ہو. اور دوسرے نمبر پہ جو سانپ سب سے یعنی قیمت کے حوالے سے جو مہنگا ترین سانپ کا زہر ہے وہ سب سے زیادہ پاکستان میں پایا جاتا ہے. دیٹ از کالڈ کارپٹ وائپر. کارپٹ وائپر پاکستان میں کثرت سے پایا جاتا ہے اور اس کا جو 1 گرام زہر ہے وہ 4.5 لاکھ روپے کا ہے. شاباش, عجیب سپوں کو یہ سنیارا پینٹ کرنا. میں بھی پیسے اور میں تمہیں بتاؤں میں بھی پیسے کماؤں گا. میں نے پکڑ لیا, میں امیر ہو جاؤں گا. اور بھائی دنیا میں بلیک کوبرا زیادہ مہنگا ہے. اچھا یہ بھی ایک غلط فہمی ہے کہ کوبرے کا زہر بہت مہنگا ہوگا. کوبرے کا زہر بالکل مہنگا نہیں ہوتا. اچھا جی. کیونکہ کوبرا زہر پیدا بہت زیادہ کرتا ہے, 5-10 دنوں میں دوبارہ اپنی تھیلیاں بھر لیتا ہے. اچھا محنتی سپ لگتا ہے. ہاں جی سرے سرے کام پہ نکل جاتا ہے اور شام تک وہ. میں نے تو سنا کہ کئی کوبریوں نے ہاتھ میں ڈول بھی پکڑا ہوتا ہے. زیادہ یار مان جائے نا تو پھر وہ ڈول میں ڈال کے لے آتے. اچھا ایک افسوسناک بات بتاؤں کہ اتنی بڑی ٹریڈ ہے, یہ ساری انلیگل, یہ ساری سمگلنگ ہو رہی ہے پاکستان میں. خاص طور پہ جنوبی پنجاب کے جو سپیرے ہیں وہ یہ زہر, ان کو بیچاروں کو تھوڑے سے پیسے ملتے ہیں, لیکن آگے جو چائنا سمگل کرتے ہیں یہ زہر وہ کروڑوں ڈالر کی ٹریڈ ہے. اور ہمارے ہاں اپنے پاکستان میں جو اس وقت تریاک بنتا ہے نا, جو سیرم بنتا ہے سانپ کے کاٹے کا, وہ ہم نے اپنے تئیں پتہ کیا ہے تو 20 مختلف ہم نے یعنی 4 صوبوں میں 20 بڑے اسپتالوں سے رپورٹ حاصل کی ہے. 10 میں وہ ویکسین یا سیرم موجود تھا, 10 میں نہیں تھا. کتنے افسوس کی بات ہے کہ دنیا بھر میں انسانوں کو 30 لاکھ سانپ کاٹتے ہیں, ان میں سے مرنے والوں کی تعداد جو ہے وہ صرف 1 لاکھ ہے, یعنی 3.3 سمتنگ ہوئی, اتنا ہی بنا نا. اور پاکستان میں 40,000 سانپ کے کاٹے کے واقعات ہوتے ہیں اور ان میں سے 10,000 افراد سالانہ موت کے منہ میں چلے جاتے ہیں. یعنی 25% بیچارے مر جاتے ہیں. اور اس کہاں کی پہ وجہ 3.3% اور کہاں پہ 25%. اور سب سے زیادہ زہر یہاں پہ موجود ہے جس کی دوائی بنتی ہے. یعنی اس محکمے میں بھی ہم نے دن دگنی رات چگنی ترقی کی. اچھا دنیا کا جو مشہور ترین ٹاکسینولوجسٹ ہے نا ڈاکٹر ٹیکوس, وہ 133 ملکوں میں سانپوں پر ریسرچ کرنے کے لیے جا چکا ہے اور یہ نیشنل جیوگرافک کے ساتھ بھی وہ کام کرتا رہا ہے. PhD ہے وہ. ساری زندگی سانپوں کے ساتھ گزار دیا, بیوی گھر ویندی رہ گئی. سنو تو صحیح, زیادہ فرق نہیں ہوتا ویسے. اچھا میں یہ کہہ رہا ہوں کہ وہ میری بات تو سنو. یا اللہ معاف کرے, یا اللہ کرے بھابی یہ شو نہ دیکھ. میری بات تو سن لو. وہ بندہ ڈاکٹر ٹیکوس جو ہے وہ 2010 میں پاکستان آیا تھا اور مجھے اچھی طرح یاد ہے غالباً جون میں اس نے ڈان میں اس کا ایک مضمون چھپا تھا جس میں اس نے کہا تھا کہ پاکستان سانپوں کے زہر کے حوالے سے, سانپوں پر ریسرچ کے حوالے سے گولڈ مائن ہے. گولڈ مائن ہے پاکستان. جتنا یہاں پہ وینم پایا جاتا ہے لوگوں میں بھی اور سانپوں میں بھی, وہ دنیا میں اور کہیں نہیں پایا جاتا. ہائے ہائے. نہیں ویسے واقعی سیریسلی دیکھیں آپ
کہ یہ سانپوں کی فیلڈ جو ہے اس میں بھی گولڈ مائن اگر وہ کہہ رہا ہے بندہ تو اس میں بھی ہم نے کیا کیا ہے؟ دو لفظ لکھے تھے، اس نے کہا تھا گولڈ مائن اینڈ ڈریم لینڈ، سانپوں کے حوالے سے۔ ہاں جی، بے شمار سانپ یہاں پہ تو ہر گلی میں وہ تھیلے میں کتنے سارے ڈال کے پھر رہے ہیں۔ مجھے تو کوبرا اچھا لگتا ہے، خوب ماڈلنگ کرتا ہے ایسے ایسے جاتا ہے۔ تمہیں زیادہ اچھا اس لیے بھی لگتا ہے نا کہ کوبرے نے بھی ہیٹ پہنا ہوتا ہے۔ اچھا جی، ہر سب تو ظاہر ہے یریلا نہیں ہوتا، تو پاکستان میں جو یریلے ترین سانپ پائے جاتے ہیں وہ کتنے کو ہیں؟ کریٹ اور سنگچور، یہ دو سب سے زیادہ زہریلے سانپ سمجھے جاتے ہیں، اور پاکستان میں 250 سے 300 کے قریب قسمیں پائی جاتی ہیں، لیکن اس میں سے اور پوری دنیا میں بھی 15% کے قریب جو سانپ ہیں نا وہ زہریلے ہوتے ہیں، 85% جو ہیں وہ کچھ نہیں کہتے، آپ ان کے ساتھ جو مرضی کر لو۔ نہیں خیر، یہ تو ہمیں یہ آپ کو غلط اشکل دے رہا ہے۔ سانپ کو نہیں چھیڑنا، بشک وہ بالکل ہی ہومیوپیتھک ہے۔ سانپ جہاں نظر آئے اس کو پائی جی جاتا ہے۔ جو ایکسپرٹس ہیں نا وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ کو خدا نخواستہ راستے میں کہیں سانپ نظر آ جائے تو آپ اس کو ڈرانے کی کوشش نہ کریں، بلکہ خود تھوڑا سا پیچھے ہٹ جائیں اور اپنا راستہ بدل لیں۔ اور دوسری بات یہ کہتے ہیں اگر خدا نخواستہ آپ کو وہ کاٹ جائے تو اس کا رنگ دیکھنے کی کوشش کریں۔ بندہ پوچھے جب سانپ کاٹتا ہے تو بندہ سانپ کا آئی ڈی کارڈ دیکھ سکتا ہے، بتاؤ یار رنگ اس لیے کہتے ہیں دیکھ لینا چاہیے تاکہ پتہ چل جائے کہ کس سانپ نے ڈسا ہے، اس کے لیے کون سی دوائی تجویز کی جائے۔ ویسے میں جو اسیس کر رہا ہوں نا وہ یہ ہے کہ سانپ والا کیوں کاٹتا ہے۔ سانپ کا جتنا تم مہنگا زہر بتا رہے ہو نا وہ بیچارہ بیچنے جا رہا ہے، تو رستے میں کوئی بندہ ملتا ہے تو وہ سمجھتا ہے کہ شاید میرے ساتھ ڈکیتی ہونے لگی، میرا یار یہ چھیننے کے لیے آیا ہے بھائی، اس لیے وہ پھر غصے میں ڈنگ مار دے۔ شیخ صاحب سانپ سے کہتے ہیں یار تم نے کاٹ تو لیے، تھوڑا سا اور زہر دے دو، میرا 4-4.5 لاکھ بن جائے گا۔ ناظرین یہاں میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ناظرین انتہائی گرما گرم سیاسی ماحول، اور ہمارے ساتھ شامل گفتگو ہوں گے دو سیاسی حریف، دو صوبوں کے وزراء اعلیٰ۔ ہمارے ساتھ تشریف رکھتے ہیں محترم جناب پرویز خٹک صاحب، اور ہمارے ساتھ لائن پہ ہوں گے محترم جناب شہباز شریف صاحب۔ جی السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام جنید صاحب، آپ خیریت سے ہیں؟ اللہ کا شکر۔ شہباز صاحب آپ کی صحت طبیعت ٹھیک ہے؟ جی الحمدللہ، آپ کا خادم بھی بالکل ٹھیک ہے۔ شہباز صاحب یہ پیپلز پارٹی نے ایک باکس کیمپین شروع کی ہے کہ شہباز شریف صاحب نے کہا تھا کہ میرا نام بدل دینا اگر لوڈ شیڈنگ ختم نہ ہو، تو انہوں نے یہ انٹرنیٹ پہ ایک کیمپین شروع کی ہے کہ شہباز شریف صاحب کا نیا نام تجویز کیا جائے۔ دیکھیں اگر آپ مجھ سے پوچھیں گے تو میں تو نام جو ہے زرداری صاحب کا وہ ٹھیپا تجویز کروں گا۔ شہباز صاحب زرداری صاحب کا نہیں، آپ کے نیا نام تجویز کرنے کی بات ہو رہی ہے۔ یہ میرا خیال ہے کہ آواز صحیح نہیں آ رہی ہے، کوئی گڑبڑ ہے۔ آپ کیا کہہ رہے ہیں دوبارہ ذرا کہیے۔ آپ نے دعویٰ کیا تھا لوڈ شیڈنگ کے خاتمے کا۔ جنید صاحب میرا خیال ہے آواز نہیں آ رہی، میں ادھر آ کے سن لیتا ہوں۔ کیا کہنا چاہ رہے ہیں آپ؟ حضور آپ نے دعویٰ کیا تھا کہ لوڈ شیڈنگ نہ ختم ہوئی تو میرا نام بدل دینا۔ یار باہر تو بڑی ٹھنڈ ہے، اندر بڑی گرمی لگ رہی ہے۔ آپ ٹی وی میں بیٹھے، اے سی میں نہیں بیٹھے۔ دیکھیے جنید صاحب، میں آج بھی اللہ کے فضل سے اپنی بات پہ کھڑا ہوں۔ میں آج دوبارہ میں آپ کے شو میں دوبارہ یہ اللہ کے فضل سے کہتا ہوں کہ اگر ہمارے دور اقتدار میں یہ بجلی کی لوڈ شیڈنگ ختم نہ ہوئی تو قیامت کے روز میرا ہاتھ ہوگا اور آپ کا گریبان ہوگا۔ میرا مطلب ہے کہ میرا گریبان ہوگا اور میرا گریبان ہوگا۔ نہیں میرا خیال ہے یہ دونوں چیزیں میں اپنی کر گیا ہوں۔ یہ آپ کا ہاتھ ہوگا اور آپ کا گریبان ہوگا۔
نہیں میرا خیال ہے یہ بھی غلط ہو گیا ہے. ایک چیز آپ کی ہونی چاہیے, ایک ہماری. آپ کا ہاتھ ہوگا اور ہماری حکومت ہوگی. جنید صاحب, ان کو عوام کا کوئی فکر نہیں ہے. عوام گرمی سے بل بلا رہا ہے, اور میاں شہباز شریف صاحب ادھر ملکہ برطانیہ کی سالگرہ کا کیک کاٹ رہا ہے. سب سے پہلے تو میں خٹک صاحب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے بل بلا کہہ لیا ہے. چونکہ بل بلا میں 2 بے آتی ہیں, اور یہ بڑی بات ہے کہ ان کے منہ سے ڈبل بے نکل گئی ہے. اکثر ڈبل لفظ ان کے منہ میں پھنس جاتا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ خٹک صاحب, میں بہت معافی کے ساتھ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ آپ کو تو مجھے شاباش دینی چاہیے, آپ کو تو مجھے داد دینی چاہیے کہ میں ایک مظلوم, ایک 91 سال کی بوڑھی عورت, ایک مظلوم عورت, ایک بے آسرا عورت کے رسم سالگرہ کی تقریب میں اس کے کیک کاٹنے والی چھری پہ ہاتھ رکھنے گیا ہوں. بقول جالب بابا وے کلام روڈ کڑیے نہیں لادے زور. اور اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہتا ہوں. بڑی مہربانی. ٹی وی تو آن کرتے پھر کھول لیا جی. ہاں تو ہیرو تو اس طرح بن رہی ہے کہ جس طرح ملکہ کی جائیداد پہ قبضہ تھا اور انہوں نے وہ چھڑوایا ہے. اصل بات یہ ہے جنید صاحب, اگر جے آئی ٹی میں ذرا سا بھی اونچ نیچ ہو گیا تو ان کو خطرہ ہے کہ کہیں وہ ملکہ ان کے پلیٹ پہ قبضہ نہ کر لے. دیکھیں یہ آپ جہاں پہ ہمارے خوف کی نشاندہی کرنا چاہ رہے ہیں, وہاں آپ ملکہ برطانیہ کو قبضہ گروپ پینٹ کر رہے ہیں. کیا پینٹ کر رہے ہیں؟ قبضہ گروپ پینٹ کر رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ کو کچھ خدا کا خوف کرنا چاہیے. خٹک صاحب, میں نیازی صاحب کو بھی گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ کچھ خدا کا خوف کریں, اور خدا کے لیے یہ جو سڑکوں پہ آپ نکل آتے ہیں اس کو چھوڑیں اور گھر جا کے آپ آرام کریں, اور مجھے بھی آرام کرنے دیں. نہ کروں گا غوری صاحب, یہ جنید سلیم کا ریموٹ کے سیل نکال دیں. حد ہو گئی ہے. ایک طرف آپ یہ کہتے ہیں کہ لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ نہیں ہو رہا, دوسری طرف آپ یہ بجلی کا بے جا استعمال کرتے ہیں. آپ کیوں بار بار ٹی وی آن کرتے ہیں؟ اس کو بند کر دیں. آپ نے سارے پاکستان کی لوڈ شیڈنگ کا ملبہ ہمارے ٹی وی پہ ڈال دیا. جنید صاحب, یہ کوئی چھوٹا ٹی وی نہیں ہے. اتنا بڑا ٹی وی بہت بجلی خرچ کرتا ہے. ہم نے اس کو گیس پہ کروایا ہوا ہے. یہ آپ نے گیس پہ کروایا ہوا ہے. یہ دیکھیں, یہ اس کا مطلب ہے کہ یہ جو گیس کی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے وہ آپ کے اس ٹی وی کی وجہ سے ہو رہی ہے. بجلی نہیں ہے, گیس نہیں ہے, تو پھر پانی سے چلائیں. یہ سبھی اسی طرح کے ہے جنید بابا. وہ ان کا ایک وہ دبلا پتلا سا کیا نام, امیر مقام, وہ جو اونٹ کے پاس کھڑا ہو تو اونٹ چھوٹا نظر آتا ہے. وہ بولتا ہے کہ اسحاق ڈار نے مہنگائی کو کوزے میں بند کر لیا ہے. اور بندہ خدا, تم نے اپنی جسامت کے مطابق پوری دنیا کو کوزہ سمجھ لیا. جنید صاحب, ذرا آپ یہ خٹک صاحب کی بے بسی دیکھیں کہ پوری دونوں بازو پھیلا کے بھی یہ امیر مقام نہیں بنتے. بلکہ آپ یقین کریں کہ جب انہوں نے دونوں بازو اٹھائے ہیں تو میں نے سمجھا شاید یہ اڑنے لگے ہیں. ہم نہیں اڑنے لگے میاں صاحب, آپ کے ہوش اڑنے لگے ہیں. ہم آپ کو دوبارہ کرسی پہ نہیں بیٹھنے دے گا. نہیں, یہ کرسی پہ آپ کیوں نہیں بیٹھنے دیں گے؟ ایڈا تو پائی تمبو گنا تاڑا. ہم نے اللہ کے فضل سے, ہمیں عوام نے کرسی پہ بٹھایا ہے. عوام کی ووٹ کی وجہ سے ہم اس کرسی پہ بیٹھے ہیں. خود آپ اتنے سے ہو کے صوفے پہ بیٹھے ہیں اور ہمیں آپ کرسی پہ نہیں بیٹھنے دے رہے. تانوں بھی کرسی تے نہیں بلکہ تار تے بیٹھنا چاہیے.
मुझे लगता है इन्होंने हमको कोई परिंदा मरिंदा बोला है। बोला नहीं, कहा है, और परिंदा नहीं चिड़ी कहा। हमको चिड़ी मत बोलो, अब बल्कि खुद गाओ, साडा चिड़ियां दा चंबा होए बाबूला, असा हुन उड़ जाना। देखिए जुनैद साहब, ये बहुत हो चुकी है, मैं लिहाज कर रहा हूं इनका। अब अगर आपने दोबारा टीवी ऑन किया तो मैं अंदरों इन्हों लत मार के पान दियांगा। नाज़रीन, यहाँ हमें लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। यार जुनैद, मैं जब भी सोचता हूँ ना, जब मुझे याद आता है कि न्यूजीलैंड के अंदर सांप नहीं है, तो मैं बड़ा हैरान होता हूँ कि यार वो कैसी प्यारी जमीन है न्यूजीलैंड की। मुझे तो बाखुदा सांप से तो मैं पता बहुत डर लगता है। जहाँ पे सांप होते हैं वो प्यारी जमीन नहीं होती। यार प्यार हद हो गया तुम्हारे, सांप को भी यार तुम प्यारा ही समझते हो। सांप की खूबसूरती बड़ी लाजवाब होती है। जाओ जाके मजाकरात में देखो, वो बाबा जोगी चांद बराल जब पटारी पर से ढक्कन उठाता है तो किस तरह मेहमानों का त्राह निकल जाता है। हालांकि पटारी में वो अपनी दोपहर की रोटी रख के लाता है। हाँ जी। मगर यार डर तो लगता है कि सांप निकल ही ना आए। पूरे न्यूजीलैंड में सांप नहीं? नहीं जी, नहीं है। जमीन तो बड़ी महंगी होगी उधर। बहुत अच्छी। यानी तुम्हारा ख्याल है कि जहाँ पे जमीन सस्ती होती है वो सांप सस्ती कराता है। यार वैसे मैं सीरियसली ये सोच रहा था कि पाकिस्तान में जितना सांप है और जिस कदर यहाँ पे खौफ हरास होता है पिंडों में। इस्लामाबाद की बात कर रहा है या पाकिस्तान की बात कर रहा है? फिर वही गल। और यार इस्लामाबाद की पहाड़ियों के ऊपर जो सांप सुप थे वो अक्सर निकल के घरों में घुस गए हुए हैं। नहीं, मेरा मतलब है कि दफ्तरों में घुस गए। और यार नहीं, मेरा मतलब है दौड़ गए हुए हैं। अच्छा, वहाँ पे चलो दौड़ आबादी गए। फैल गई। चलो दौड़ गए। दफ्तरों में क्या मतलब, वीजे वो लगाते हैं साहब? यार क्या यार बात तुम कर रहे हो। मैं ये कहना चाह रहा हूं कि कई सप इस तरह के भी सुने कि वो कहते नहीं है कि एदा डंगिया तो पानी नहीं मांगता। नहीं, वैसे मैं तुम्हें उसी वक्त अल्लाह माफ करे बंदा मर जाता है। सीरियसली बताऊं, पाकिस्तान में इतने ज्यादा सांप पाए जाते हैं और मतलब तुम कह रहे हो ना कि मतलब जहां पे सांप नहीं है वो बड़ी अच्छी सरजमीन होती है। सांप अगर हो वो भी बहुत अच्छी सरजमीन हो सकती है। सांपों से बंदा करोड़ों डॉलर कमा सकता है, कोई मुल्क भी। हाँ, सांपों से। मैं तुम्हें सच्ची बात बता रहा हूं। सांप नु काम सिखा दीजिए। साडे सांप क्लीन बहुत अच्छा बना दे। नहीं यार, सांपों का जहर, सांपों के जहर से जहर का तर्याक बनता है यार। बहुत अच्छा। यानी जिस चीज को सबसे ज्यादा मैं नैश समझता हूँ सांप की, उस पर से देखो कमाई कर रहा है। भाई तुम नैश समझते हो ना, दुनिया तो नैश नहीं समझती। दुनिया इस वक्त करोड़ों डॉलर की ट्रेड कर रही है सांपों के जहर में। वाकई सीरियस? यार देखो मेरी बात सुनो, सांपों के जो कांटे का जो इलाज होता है, जो उसकी दवाई बनती है, जो सीरम बनता है, जो वो किस चीज से बनता है? वो सांप के जहर से बनता है ना। ये तो पता ही है। अच्छा जी। ये कोई इंकशाफ वाली बात तो नहीं। मेरे पर तो इंकशाफ ही है। अच्छा, ये नैश बातें तुम ही जानते हो, मैं नहीं जानता। दूसरी उससे भी ज्यादा जो दिलचस्प बात है ना, दुनिया में जिस सांप का जहर सबसे महंगा है ना, वो है बूम स्लैंग। उसका 1 ग्राम जहर जो है ना, उसकी कीमत 5 लाख रुपए है। अरे चंद कतरे बनते होंगे 1 ग्राम। होए होए, इस सांप को अगर पता चल जाए कि मेरा जहर इतना महंगा है, वो कभी किसी को डांग मार के अपना जहर जाया ना करे, बल्कि डायरेक्ट दुकान पे जाके बेचे। अजीजी, बड़ा पता है इनको सांपों का। ये एंकर हैं कि मदारी हैं? आम बात है। आम बात है, हो सकता है इनकी जेब में मनका भी हो। और दूसरे नंबर पर जो सांप सबसे यानी कीमत के हवाले से जो महंगा तरीन सांप का जहर है, वो सबसे ज्यादा पाकिस्तान में पाया जाता है। दैट इज कॉल्ड कार्पेट वाइपर। कार्पेट वाइपर पाकिस्तान में कसरत से पाया जाता है और उसका जो 1 ग्राम जहर है वो 4.5 लाख रुपए का है। शाबाश, अजीब सप्पों को ये सुनहरा पेंट करना। मैं भी पैसे, और मैं तुम्हें बताऊं, मैं भी पैसे कमाऊंगा। मैंने पकड़ लिया, मैं अमीर हो जाऊंगा। ओ भाई, दुनिया में ब्लैक कोबरा ज्यादा महंगा है। अच्छा, ये भी एक गलत फहमी है कि कोबरे का जहर बहुत महंगा होगा। कोबरे का जहर बिल्कुल महंगा नहीं होता। अच्छा जी? क्योंकि कोबरा जहर पैदा बहुत ज्यादा करता है, 5-10 दिनों में दोबारा अपनी थैलियां भर लेता है। अच्छा, मेहनती सांप लगता है वो। हाँ जी, सवेरे काम पे निकल जाता है और शाम तक वो, मैंने तो सुना कि कई कोबरियों ने हाथ में डोल भी पकड़ा होता है।
ज्यादा यार मान जाए ना तो फिर वो डोल में डाल के ले आते। अच्छा, एक अफसोसनाक बात बताऊं कि इतनी बड़ी ट्रेड है, ये सारी इलीगल, ये सारी स्मगलिंग हो रही है पाकिस्तान में। खास तौर पे जनूबी पंजाब के जो सपेरे हैं वो ये जहर, उनको बेचारों को थोड़े से पैसे मिलते हैं, लेकिन आगे जो चाइना स्मगल करते हैं ये जहर, वो करोड़ों डॉलर की ट्रेड है। और हमारे यहाँ अपने पाकिस्तान में जो इस वक्त तरियाक बनता है ना, जो सीरम बनता है सांप के कांटे का, वो हमने अपने तई पता किया है तो 20 मुख्तलिफ हमने यानी चारों सूबों में 20 बड़े अस्पतालों से रिपोर्ट हासिल की है। 10 में वो वैक्सीन या सीरम मौजूद था, 10 में नहीं था। कितने अफसोस की बात है कि दुनिया भर में इंसानों को 30 लाख सांप काटते हैं, उनमें से मरने वालों की तादाद जो है वो सिर्फ 1 लाख है, यानी 3.3 समथिंग इतना ही बना ना। और पाकिस्तान में 40,000 सांप के कांटे के वाकयात होते हैं और उनमें से 10,000 अफराद सालाना मौत के मुंह में चले जाते हैं, यानी 25% बेचारे मर जाते हैं। और उसकी कहाँ पे वजह 3.3% और कहाँ पे 25%। और सबसे ज्यादा जहर यहाँ पे मौजूद है जिसकी दवाई बनती है। यानी इस महकमे में भी हमने दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की की। बहुत अच्छा। अच्छा, दुनिया का जो मशहूर तरीन टॉक्सिनोलॉजिस्ट है ना डॉक्टर टेकॉस, वो 133 मुल्कों में सांपों पर रिसर्च करने के लिए जा चुका है और ये नेशनल ज्योग्राफिक के साथ भी वो काम करता रहा है। देखो ना, ये डॉक्टर टेकॉस सारी जिंदगी सांपों के साथ गुजार दिया, बीवी घर वेंदी रह गई। सुनो तो सही, ज्यादा फर्क नहीं होता वैसे। अच्छा, मैं ये कह रहा हूँ कि वो मेरी बात तो सुनो या अल्लाह माफ करे, या अल्लाह अल्लाह करे भाभी ये शो ना देखे। मेरी बात तो सुन लो। वो बंदा डॉक्टर टेकॉस जो है वो 2010 में पाकिस्तान आया था और मुझे अच्छी तरह याद है गालिबन जून में उसने डॉन में उसका एक मजमून छपा था जिसमें उसने कहा था कि पाकिस्तान सांपों के जहर के हवाले से, सांपों पर रिसर्च के हवाले से गोल्ड माइन है। गोल्ड माइन है पाकिस्तान। अच्छा। जितना यहाँ पे वेनम पाया जाता है लोगों में भी और सांपों में भी, वो दुनिया में और कहीं नहीं पाया जाता। हाय हाय। नहीं वैसे वाकई सीरियसली देखें आप कि ये सांपों की फील्ड जो है इसमें भी गोल्ड माइन अगर वो कह रहा है बंदा, तो इसमें भी हमने क्या किया है? वो दो लफ्ज लिखे थे, उसने कहा था गोल्ड माइन एंड ड्रीम लैंड सांपों के हवाले से। हाँ जी, बेशुमार सांप यहाँ पे तो हर गली में वो थैले में कितने सारे डाल के फिर रहे हो। मुझे तो कोबरा अच्छा लगता है, खूब मॉडलिंग करता है ऐसे करता है। कोट में ज्यादा अच्छा इसलिए भी लगता है ना कि कोबरे ने भी हैट पहना होता है। अच्छा जी, हर सांप तो जाहिर है जहरीला नहीं होता। हाँ। तो पाकिस्तान में जो जहरीले तरीन सांप पाए जाते हैं वो कितने को हैं? क्रेट और संगचूर, ये 2 सबसे ज्यादा जहरीले सांप समझे जाते हैं और पाकिस्तान में 250 से 300 के करीब किस्में पाई जाती हैं। लेकिन इसमें से और पूरी दुनिया में भी 15% के करीब जो सांप है ना वो जहरीले होते हैं। 85% जो है वो कुछ नहीं कहते, आप उनके साथ जो मर्जी कर लो। नहीं खैर ये तो हमें ये आपको गलत मुश्किल दे रहा है। सांप को नहीं छेड़ना, बेशक वो बिल्कुल ही होम्योपैथिक। सांप जहां नजर आए उसको को पाई जीजा होता है। जो एक्सपर्ट्स है ना वो ये कहते हैं कि अगर आपको खुदा न खास्ता रास्ते में कहीं सांप नजर आ जाए तो आप उसको डराने की कोशिश ना करें, बल्कि खुद थोड़ा सा पीछे हट जाए और अपना रास्ता बदल लें। और दूसरी बात ये कहते हैं अगर खुदा न खास्ता आपको वो काट जाए तो उसका रंग देखने की कोशिश करें। बंदा पूछे जब सांप काटता है तो बंदा सांप का ID कार्ड देख सकता है। बताओ यार, रंग इसलिए कहते हैं देख लेना चाहिए ताकि पता चल जाए कि किस सांप ने डसा है, इसके लिए कौन सी दवाई तजवीज की जाए। वैसे मैं जो असेस कर रहा हूँ ना वो ये है कि सांप वाला क्यों काटता है। सांप का जितना तुम महंगा जहर बता रहे हो ना वो बेचारा बेचने जा रहा है। तो रास्ते में कोई बंदा मिलता है तो वो समझता है कि शायद मेरे साथ डकैती होने लगी, मेरा यार ये छीनने के लिए आया है भाई, इसलिए वो फिर गुस्से में डंग मार दे। शेख साहब सांप से कहते हैं यार तुमने काट तो लिया है, थोड़ा सा और जहर दे दो, मेरा 4-4.5 लाख बन जाएगा। यहाँ में लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा।